يا سيدا يا محمد التماس الدعاء بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد وعجل الهي ذكر قبول فرما اللہ حضرین دے گناہ معاف سائم رضا دی مالک زندگی دراز بیمار دی بیماری دا واسطہ جن بیماری دا نام ہے غیرت جن شام جگر کھا گئی جن بدماشا دے حجوم اچ بغیر برکے دے ما بہ بہ کے برکے اللہ ای ذکر اچ کے ماتمی حاضر بیمارے بالخصوص حجی ناصر عباس موتق صاحب نو مالک صحت کلی عطا جڑیاں جھولیاں اولاد واسطے سکھدیاں اللہ ماتمی پتر عطا سارے دن دی محنت اللہ عبادت بھی شمار گناہگار ہیں تو کریم محتاج دعا ہیں اصل ظرف دے مطابق منگنا ہے تے شان دے مطابق عطا سارے ہاتھ خالی نہ لوٹن انہاں دی عزت و عظمت دا واسطہ ہی انہاں دے صدقے کائنات بنائی دعائیں مستجاب اللہم صلی علی محمد آل محمد و اجل دعائیں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات بلند لمبی مجلس نہیں بانی دی حیثیت ہی چاہیں آمنا بامنا ضروری ہے پڑھنا ضروری نہیں ساڈا گھر ہے بس حاضری یہ بھی انہاں دا حکم ہے مہمان موجود ہیں تیرہ مارچ میں حقیر کول مظلوم دی صف ماتم ماہ رمضان ہی چاہ گئی صبح شروع سی افطاری تو پہلے اختتام ہو سی افطاری دا انتظام ہو سی جتنے آسو شبیر دے ماتمی میں نوکر تھوڑا تھوڑے ہاتھی دعائے ساں نوکری کریساں پرسہ ہی رل میں کریساں تھڑا صاحب ہر کے عباس کو دیکھ کے آکھس نہیں ران دیں دے مقصد ہی پورا ہو گیا عباس اتنے دل دا درد کسے دا کمال نہیں لکھی ہے وطن وطن پیارا ہے کوئی ران دے بیٹا ہم جنگلی کیوں نہ ہو گئے
ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਰੀਮ ਬਾਬਾ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਰਤਨ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਬਣਦੇ ਆ ਭਾਵੇਂ ਜੰਗਲੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਦੀ ਫਰਿਸ਼ਤ ਬਣਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਹੈ ਦੱਸੋ ਸਰਦਾਰ ਸੈਦ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅੱਬਾਸ ਲਿਖਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਹੀ ਆਈ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਹਾਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥਈ ਮਸਾਇਬ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਮਿੰਨਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕਲੇਜੇ ਦਾ ਦਰਦ ਹੈ ਮੈਂ ਡੁੱਬ ਲਿਆ ਸਦਰ ਅਪਣੀਆਂ ਤੇ ਹਾਏ ਕਰਨੀ ਤਲਵੀ ਸਦਰ ਅੱਬਾਸ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲਿਖੀ ਹੈ ਨਸ਼ਰੋ ਮਿੰਨਲਾ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲੈ ਕੋ ਕੱਟ ਚਲਾ ਦੇਖ ਇਨਾਂ ਦੇ ਲਾਏ بہت لمبی تفسیر میری بے اولاد بہن کا نام لکھ اپنی بہن کا نام لکھ جلے اپنی بہن کا نام ہے نا مامے لہائے شبیر دے قدماں تے رکھ کے چھڈا سا بھر کے آکھے اس نوکر دی بہن جلدی نہیں پئی بیٹھے مسائل فرمائے مشن دی بھائی والے جہاد روئن ایک چھوٹا ایک بڑا بسم اللہ وڈے دا نام شام چھوٹے دا نام کربلا اے ہے میری بھائی وال میں توڑ تک مات میرے چہرے دی زیارت کھڑا کرے نا بھینی دے نام لکھا ہے سرما دے نام لکھا ہے چھڈا سا بھر کے آکھے اس ہن میری دھیاں دے نام دے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ اتنا ہی میں پڑھنا مانی ہے گھارے کوئی محسوس نہیں بھائی اتنی دیر بیٹھے ہیں بھی ابھی گھنٹہ بانا پوندا تام ہی کوئی فرق نہیں تری لڑ دی ہوئی ہانج دی قسم ہے عباس اکھے دسو سردار سیدہ دے پہلے ہوندہ لکھ جائیں پردیس اچ لٹا ہوئی ہے عباس لکھ عباس لکھ کھڑی رہی حسین دی کہ مجلس حاضر ہیں تو اس وڈی صدر کوئی نہیں کئی میلے بابے تو دے دیے میرا بابا میرا نام لکھے سی میرا علم والا چاچا لکھ سکتے نام نہیں آئے رہا قطار چھوڑی دائیاں دی قطار چ آئی
فدہان اللہ کے آکھے تو سردار دی دیئے یہ تدائیاں دی قطار ہے اتنا کیوں ہے دندہ دی نہ روا کھڑی ترہیاں نسی جو لکھایا مت تدائیاں دی فرشتی لکھیں دا ہوئے لسٹ بن گئی تے بیمار کا نام نہیں آیا میں کوئی غیر پر نہیں میرے آمن کا مقصد پورا ہو گیا خدا گواہ ہے میں مطمئن لگی تیری حیات کے لیے یہ مجلس نہیں آیا تیری جوانی دی قسم ہے لڑتی ہوئی ہانی دی قسم ہے بن گئی لسٹ ہو گئی تیاری ہر پردادار کو حسین دی دھی مل دی گئی جائنے بھی چاہوں میں پتہ نہیں کرے پاسے بائیں ودھائیں راج رنی حسین دی بیمار بینڈ پاسے بائیں ودھائیں کیا جیتا شام جوال کے آمل سے میں کو راج راج کے گلنا چاہے والی آسین میں نہیں بلنا شرم آدھی ہے یہ شام جوال کے عامل سن میں کرج رج کے گلنا چاہے والی آسن میں نہیں بلنا آباد رہیں رو کے آجے بیمار انہا بلنا ہے میں بلنا کوئی نہیں اتشا پیندے پاس دیکھے پیا دیئے تکو ہی چیر پھیرا نہ کھا گیا ہے دنے آکے وقت دی بھیشا میں ماں پیدے گلتے خنجال حسین قاتل دی منت کرے شا میں تو میرا جو ہے میں کو گل لکے